بسم اللہ الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. آؤ قرآن و نماز سمجھیں آسان طریقے سے تین منٹ میں. سبق نمبر 2B جس میں ہم 6 الفاظ سیکھیں گے جو قرآن میں 1295 بار آئے ہیں ٹی پی آئی کے ذریعے. ٹی پی آئی کیا ہے؟ سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور مل کر کیجئے. تو دہرائیے اشاروں کے ساتھ، سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. تو اب ہم سیکھتے ہیں 6 الفاظ ہوا، ہم، انت، انا، انتم، نحنو، یعنی وہ سب، آپ، میں، آپ سب، ہم سب. ٹی پی آئی کے لیے سیدھا ہاتھ استعمال کیجئے ان 6 الفاظ کو سیکھنے کے لیے. جب آپ ہوا کہیں تو سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے سیدھے جانب اشارہ کیجئے، گویا کوئی آپ کی سیدھی جانب بیٹھا ہے. جب آپ ہم کہیں تو 4 انگلیوں سے سیدھی جانب اشارہ کیجئے. جب آپ انتا کہیں تو شہادت کی انگلی سے سامنے کی طرف اشارہ کیجئے. جب آپ انا کہیں تو شہادت کی انگلی سے خود کی طرف اشارہ کیجئے. اور جب آپ انتم کہیں تو 4 انگلیوں سے سامنے کی جانب اشارہ کیجئے. کلاس میں ٹیچر اسٹوڈنٹ کی طرف اشارہ کرے اور اسٹوڈنٹ ٹیچر کی طرف. جب نحنو کہیں آپ تو 4 انگلیوں سے اپنی جانب اشارہ کیجئے. تو چلیے اب ہم شروع کرتے ہیں اشاروں کے ساتھ. ہوا وہ، ہوا وہ، ہم وہ سب، ہم وہ سب، انت آپ، انت آپ، انا میں، انا میں، انتم آپ سب، انتم آپ سب، نحنو ہم سب، نحنو ہم سب. ایک بار اور، ہوا وہ، ہوا وہ، ہم وہ سب، ہم وہ سب، انت آپ، انت آپ، انا میں، انا میں، انتم آپ سب، انتم آپ سب، نحنو ہم سب، نحنو ہم سب. ماشاءاللہ. ترجمہ کیجئے اشاروں کے ساتھ. ہوا وہ، ہم وہ سب، انت آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. ایک بار اور، ہوا وہ، ہم وہ سب، انت آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. اب ہم صرف عربی میں دہراتے ہیں، ترجمے کی ضرورت نہیں. اور یہ ٹی پی آئی کا سب سے پہلا فائدہ ہے، آپ کا اشارہ وہ بتا رہا ہے جو آپ کہنا چاہتے ہیں. تو چلیے میرے بعد دہرائیے اشاروں کے ساتھ. ہوا ہم، ہوا ہم، انت انا، انت انا، انتم نحنو، انتم نحنو، ہوا ہم، ہوا ہم، انت انا، انت انا، انتم نحنو، انتم نحنو. اب آپ سوچتے ہوئے آہستہ میرے ساتھ بولیے اشاروں کے ساتھ. ہوا ہم، انت انا، انتم نحنو، ہوا ہم، انت انا، انتم نحنو، ہوا ہم، انت انا، انتم نحنو. ماشاء اللہ. ان 6 الفاظ کو اچھی طرح سیکھنے کے لیے آپ اس ویڈیو کو بار بار دیکھیے. کوئی یہ پوچھ سکتا ہے کہ ہما، انتما، ہی، انتا وغیرہ کیوں نہیں سکھاتے آپ؟ تو ہم کہیں گے یہ 6 الفاظ قرآن میں کئی بار آتے ہیں، تو ہم نے پہلے اس کو سیکھا، دوسرے الفاظ ہم بعد میں سیکھیں گے انشاءاللہ. سبق نمبر 2 کے ختم تک ہم 8 ایسے اہم الفاظ سیکھ چکے جو قرآن کریم میں 4100 مرتبہ آئے ہیں تقریباً. الحمدللہ. جزاکم اللہ خیر. سبق نمبر 3A میں پھر ملاقات ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.